آج کا سوال سورہ الانعام آیت نمبر 95 سے 100 کے درمیان اللہ نے ہم پر کتنی نعمتوں کا ذکر کیا ہے؟ آپشنز ہیں اے 5، بی 10، سی 15، ڈی 20۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ الانعام آیت نمبر 91 سے 94 کی آیتوں میں کیا دیا ہے کہ لوگوں نے کس کی قدر نہیں کی جیسے کرنا چاہیے تھا؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، اللہ کی۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔